الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف خلق الله وسيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما آمين يا رب العالمين. کتاب ریاض الصالحین میں ہم نے پچھلی مرتبہ جس باب کے مطالعے کا آغاز کیا تھا اس کا عنوان ہے باب الخوف، خوف کا بیان، اللہ تعالیٰ کی خشیت، اللہ کا ڈر. امام صاحب بہت سے قرآن مجید کی آیات نمونے کے طور پہ شروع میں لائے تھے، اس میں سے کچھ کا ہم نے مطالعہ کیا تھا، کچھ آج ہم انشاءاللہ پڑھیں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یوم یفر المرء من اخیه وامه وابیه وصاحبته وبنیه لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیه. یہ سورہ عبس کی آیات ہیں 34 سے 37. اس میں فرمایا گیا کہ وہ دن کہ جو حشر کا دن ہوگا، اس دن معاملہ یہ ہوگا کہ ہر شخص یا یہ خاص شخص کے جو منکر ہے، انکار کرنے والا ہے، سرکش ہے، کہ یہ شخص بھاگے گا اپنے بھائی سے، اپنی ماں سے، اپنے باپ سے، اپنی بیوی سے، اپنے بیٹوں سے. اور ان میں سے ہر ایک شخص کے لیے آج ایک خاص معاملہ ہوگا کہ جو اس کو دوسروں سے مستغنی کر دے گا. اس دنیا میں انسان رشتوں میں گویا لتھڑا ہوا ہے اور بہت سے تعلقات ہیں، بہت سی محبتیں ہیں، اور انسان جیسے ایک دوسرے پہ جان چھڑکتا ہے ان رشتوں پر، اور یہ کہتا ہے کہ بھائی میں تمہارے لیے جان دے دوں گا، میں تمہارے بغیر رہ نہیں سکتا، اس طرح کے ڈائلاگ وہ بولتا ہے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ وہ یہ کوئی مصنوعی طور پہ بول رہا ہوتا ہے، بہت سی جگہوں پر ایسا ہوتا ہے کہ ہی مینز اٹ، کہ بھائی تمہارے لیے میں اپنی جان بھی قربان کر دوں گا، اپنا سب کچھ تج دوں گا. اور دنیا میں ہم ایسا ہوتے دیکھتے بھی ہیں کہ لوگ اپنا سب کچھ لٹا دیتے ہیں، سب کچھ جو ہے داؤ پہ لگا دیتے ہیں، اپنے والدین کے لیے، اولاد کے لیے، اپنی بیوی کے لیے، اپنے شوہر کے لیے. لیکن اب اس دن کا نقشہ کھینچا جا رہا ہے کہ جو حقیقی دن ہے، جو ہار اور جیت کا دن ہے، جو فیصلے کا دن ہے. کہا کہ اس دن وہ شخص کہ جس نے اللہ کی نافرمانی کی تھی اور انہی تعلقات اور انہی علائق کی وجہ سے اللہ کا انکار کیا یا اللہ سے سرکشی کا رویہ اختیار کیا، اس دن وہ ان تمام رشتوں سے اعلان برات کر دے گا. ایک اور جگہ قرآن مجید میں فرمایا کہ وہاں تو یہ ہوگا کہ انسان یہ کہے گا یود المجرم، اس دن مجرم یہ خواہش کرے گا لو یفتدی من عذاب یوم اذن ببنی، کہ آج کے دن کے عذاب سے بچنے کے لیے اگر وہ فدیے میں اپنی اولاد کو دے دے، وصاحبتی ہی و اخی، اور اپنی بیوی کو، اپنے بھائی کو، و فصیلتی ہی التی تؤوی، اور اس قبیلے کو، کنبے کو جس کے ہاں وہ پناہ لیتا تھا، اور ثم ینجی، پھر اس کو نجات دے دی جائے. یعنی انسان یہ کہے گا کہ ان سب کو میری طرف سے فدیے میں لے لو اور مجھے بچا لو. تو اب یہ امام صاحب اس قرآن مجید کی جو آیات ہے سورہ عبس کی، اس کو کتاب الخوف میں لے کر آئے ہیں کہ ڈرنا چاہیے کہ وہ دن کہ جس دن انسان کی صورتحال یہ ہو جائے گی، لیکن اس دن کا جو خوف ہے وہ کام نہیں دے گا، کیونکہ وہ تو یوم الحساب ہے، وہ یوم الجزا ہے. جو یوم العمل ہے وہ تو دنیا ہے، اس وقت خوف کا کوئی فائدہ ہے؟ اس وقت اللہ سے ڈرنے کا کوئی مقصد ہے؟ اس وقت تو اعتراف فائدہ نہیں دے گا. پھر سورہ حج کی پہلی دو آیات بہت عظیم الشان آیات ہیں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو اپنے رب کا تقوی اختیار کرو، اپنے رب سے ڈرو. ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، بے شک قیامت کا زلزلہ، قیامت کا بھونچال بہت بڑی چیز ہے.
یوم ترونہا جس دن تم دیکھو گے، تذہل کل مرضعت اما ارضعت، کہ جس دن ہر دودھ پلانے والی اپنے شیرخوار بچے کو بھول جائے گی، وتذر کل ذات حمل حملہا، اور ہر حمل والی کا حمل گر جائے گا، وتر الناس سکارا، اور تم دیکھو گے لوگوں کو کہ جیسے وہ مدہوش ہیں، وما ہم بسکارا، اور حقیقت میں وہ کوئی مدہوش نہیں ہوں گے، ان کو کوئی نشہ تاری نہیں ہوگا، ولیکن عذاب اللہ شدید، اصل بات یہ ہے کہ اللہ کا عذاب بہت شدید۔ اب یہ اس دن کی ہولناکی کا بیان ہے کہ جس دن اس دنیا کے خاتمے کی گھڑی ہوگی، یہ اصل میں نفخہ اولیٰ کے نتیجے میں جب ہر چیز زیر و زبر ہو جائے گی، سورج چاند آپس میں مرج ہو جائیں گے، سمندر کھولنے لگیں گے، وحشی جانور جمع کر دیے جائیں گے اور آستارے جھڑ جائیں گے، یہ اس وقت کا واقعہ ہے کہ جب وہ زلزلہ آئے گا، وہ گڑگڑاہٹ آئے گی، وہ بھونچال آئے گا، اس وقت حالت کیا ہوگی۔ اب عام طور پہ جنس دو ہی ہوتی ہیں، ایک درمیانی جنس بھی ہوتی ہے لیکن وہ کسی ایک کے تابع ہوتی ہے، اصل میں تو دو ہی جنسیں ہیں نا، مرد اور عورت، دونوں کا بیان کر دیا۔ عورت کے اندر سب سے پوٹنٹ جذبہ، سب سے مضبوط جذبہ کون سا ہے؟ وہ ممتا کا جذبہ ہے، وہ بچوں سے محبت کا جذبہ ہے، سب سے بڑی طاقت اس کی یہی ہے۔ اس کے بارے میں کہا کہ وہ دن اتنا ہولناک ہوگا، اتنا سخت ہوگا کہ وہ مائیں کہ جو اپنے بچوں کو دودھ پلا رہی ہیں، وہ اپنے دودھ پیتے بچوں سے غافل ہو جائیں گی، بھول جائیں گی۔ ماں اپنے بچے سے غافل نہیں ہوتی کبھی، خاص طور پہ وہ بچہ کہ جو شیر خوار ہو، کیونکہ شیر خوار بچہ ایسا ہوتا ہے کہ اگر اس کو کچھ گھنٹے اٹینڈ نہ کیا جائے تو اس کی جان بھی جا سکتی، تو ماں بہت زیادہ خیال رکھتی ہے اپنے دودھ پیتے بچوں کا۔ لیکن کہا کہ اس دن کا جو بھونچال ہے، اس دن کا جو حادثہ ہے، وہ اتنا بڑا ہوگا کہ ماں اپنا سب سے پوٹنٹ جذبہ اس کو جیسے بھلا دے گی، اور اسی طریقے سے ماں بننا اس کے لیے حمل ٹھہرتا ہے، اور کوئی باعثمت باعزت عورت، کوئی سین عورت کبھی جان بوجھ کر اپنا حمل نہیں گراتی اور اپنے حمل کے بارے میں بہت حساس ہوتی ہے۔ لیکن کہا کہ اس دن حالت یہ ہو جائے گی کہ ہر حمل والی اپنا حمل گرا دے گی، اس کا حمل گر جائے گا۔ اور پھر انسانوں کا تذکرہ ہے، انسانوں میں یہاں مراد تو تمام انسان ہے لیکن خاص طور پہ مرد، مردوں کے اندر ان کا خیال یہ ہوتا ہے کہ ان کے ہاں سب سے جو مضبوط فیکلٹی ہے وہ عقل ہے، وہ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت ہے، وہ فہم ہے، وہ فراست ہے، اور مرد اپنے آپ کو بہت سمجھدار بھی سمجھتے۔ تو کہا کہ اس دن مرد بالکل باولے ہوئے پھریں گے، ایسے لگے گا کہ جیسے یہ نشے میں ہیں، گویا وہ اپنی سب سے پوٹنٹ جو صلاحیت ہے اس کو لوز کر دیں گے۔ وَتَرَ النَّاسَ سُكَارَى، اور تم دیکھو گے کہ لوگ ایسے ہیں جیسے مدہوش ہیں، باولے ہیں، وَمَا هُمْ بِسُكَارَى، حالانکہ وہ نشے میں نہیں ہوں گے، وَلَكِنَّ عَذَابَ اللَّهِ شَدِيد، اللہ کا عذاب ہی بہت شدید۔ اب یہ کتاب الخوف میں اس آیت کو لے کر آئے ہیں یہ بتانے کے لیے کہ وہ کتنا خوفناک، کتنا ہولناک دن ہوگا، اور ہمیں گویا اپنی زندگی میں جبکہ ہمارے پاس مہلت ہے اس اندیشے کو زندہ رکھنا، چونکہ اس دن جب انسان کو جو خوف ہوگا اس خوف کا کوئی فائدہ نہیں ہے، وہ تو ایک واقعاتی خوف ہوگا۔ اس وقت جو خوف درکار ہے وہ خوف وہ ہے جو انسان کو سیدھا رکھے، جو انسان کو اللہ کی نافرمانی سے بچائے۔ اس دن تو بہرحال کچھ بھی نہیں ہوگا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ روز رات میں ہاتھ بڑھاتے ہیں صبح کے جو خطا کار ہے اس کی توبہ قبول کرنے کے لیے، اور روز صبح میں ہاتھ پھیلاتے ہیں رات کو کسی نے گناہ کیا ہے اس کی توبہ قبول کرنے کے لیے، اور یہ معاملہ چلتا رہتا ہے یہاں تک کہ حتیٰ تطلوع الشمس من مغربها، یہاں تک کہ سورج مغرب سے طلوع ہو جائے، اور وہ اس کے بعد یہی واقعہ ہوگا جس کا یہاں تذکرہ۔ تو اس لیے ڈرنا چاہیے، اس وقت ڈرنا چاہیے اللہ سے تاکہ وہ ہمارے لیے نتیجہ خیز ثابت ہو، وہ خوف وہ ڈر۔ پھر سورہ رحمان کی آیت نمبر 46 ہے، وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانِ،
اور جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈرتا رہا اس کے لیے دو باغ ہیں، دو جنتیں. جنت کن لوگوں کے لیے ہے؟ متقین کے لیے. وَأُزْلِفَتِ الْجَنَّةُ لِلْمُتَّقِينَ، جنت کو قریب کر دیا جائے گا متقین سے. تمام اوصاف، تمام فضائل اگر آپ قرآن مجید میں مطالعہ کریں تو صاف لگتا ہے کہ وہ تقوی کی بنیاد پر ملیں گے. تقوی کیا ہے؟ تقوی کا ایسنس بھی خوف ہے نا، اللہ کا خوف ہے، اللہ کی خشیت. پھر سورہ طور کی تین چار آیات ہیں، 25 تا 28. وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور اہل جنت ایک دوسرے کی طرف رخ کر کے ایک دوسرے سے حال چال پوچھیں گے، سوال کریں گے. قَالُوا إِنَّا كُنَّا قَبْلُ فِي أَهْلِنَا مُشْفِقِينَ، اور وہ یہ کہیں گے کہ بے شک ہم اپنے گھر میں یا اپنے گھر والوں میں ڈرے رہتے تھے. مشفقین، اشفاق، ہمارے ہاں بھی لفظ استعمال ہوتا ہے شفقت. تو شفقت بھی اصل میں ایسی محبت کو کہتے ہیں جس میں اندیشہ سا جو ہے وہ شامل ہو. ایک محبت وہ ہوتی ہے اولاد کی، والدین کی، میاں بیوی کی، جو بالکل غافل کر دینے والی ہوتی ہے، اندھی محبت ہوتی ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہماری جو بھی شفقت ہو دوسری مخلوقات کے ساتھ، اس میں خوف کا عنصر شامل ہو، ان کے بارے میں ایک اندیشہ ہو کہ کہیں ان لوگوں کو جہنم کی آگ نہ چھو لے. جو کہا ہے نا، کو انفسکم و اہلیکم نارا، بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے. تو یہ جو شفقت اور محبت ہے، اس کے اندر ایک ہڈن، ایک انگرینڈ خوف ہونا ضروری ہے. تو یہاں یہ لفظ استعمال ہوا ہے، انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین، اس سے پہلے دنیا میں ہم اپنے گھر والوں میں ڈرے کانپے رہتے تھے، لرزتے ہوئے رہتے تھے. فمن اللہ علینا، تو اللہ تعالیٰ نے ہم پر احسان و فضل کیا. ووقانا عذاب السموم، اور ہمیں جھلسا دینے والی جو آگ ہے یا ہوا ہے، اس کے عذاب سے اللہ نے ہمیں بچا لیا. دو ہی صورتیں ہیں، دو ہی رویے ہیں. یا تو آدمی دنیا میں مزے کی زندگی بسر کرے، نچنت ہو جائے، بے خوف ہو جائے، بگ ٹوٹ زندگی بسر کرے، تو آخرت میں پھر اندیشہ ہے، آخرت میں پھر خوف ہے. اور اگر اس دنیا میں انسان حذر والی، تنبہ والی، خوف والی زندگی بسر کرے گا، تو اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اللہ کا فضل و کرم ہوگا اور اللہ تعالیٰ اس دن کے خوف سے بچا لیں گے. جو آدمی اس دنیا میں خوف زدہ رہتا ہے، اللہ سے ڈرتا رہتا ہے، اندیشہ ناک زندگی بسر کرتا ہے، وہ اس دن کے اندیشوں سے بچا لیا جاتا ہے. اور جو اس دنیا میں مست اور بالکل بگ ٹوٹ زندگی بسر کرتا ہے، لاپرواہی کی زندگی بسر کرتا ہے، اس کے لیے اس دن خوف ہے، اس دن اس کے لیے اندیشے. اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُو، بے شک ہم اس سے پہلے اسی کو پکارتے تھے، اللہ ہی کو پکارتے تھے. اِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ، بے شک وہ بہت ہی وفا کرنے والا ہے، بہت ہی مہربانی اور شفقت کرنے والا. سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یؤتى بجہنم یومئذ لہا 70,000 زمام، اس دن یعنی حشر والے دن جہنم کو لایا جائے گا اور اس کی 70,000 لگامیں ہوں گی. اب قیامت میں کیا ہوگا، مرنے کے بعد کیا ہوگا، حشر کی جو زندگی ہے اس کے بارے میں جتنے بھی بیانات ہیں وہ از قسم متشابہات ہیں، اس کی ہم اصل حقیقت کو جان نہیں سکتے. لیکن جس طرح قرآن مجید نے بھی جہنم اور جنت کے تذکرے بیان کیے ہیں تفہیم معنی کے لیے، تقریب معنی کے لیے، تاکہ لوگوں کو کچھ آئیڈیا تو ہو، کچھ تصور تو ہو، تو یہاں پر بھی یہ بات فرمائی کہ اس دن جہنم کو لایا جائے گا اور گویا جیسے ایک بڑا جانور ہے اس کو لایا جاتا ہے تو وہ اس کو لگام ڈالی جاتی ہے، تو اتنا بڑا سائز ہوگا جہنم کا کہ 70,000 لگامیں اس کو ڈالی جائیں گی. اور گویا اس کی میگنیچیوڈ کو بتانے کے لیے کہا گیا ہے، ما کل زمام 70,000 ملک یجزونہا، اور ہر جو لگام ہے اس کے ساتھ 70,000 فرشتے ہوں گے جو اس کو کھینچ رہے ہوں گے.
اب یہ پھر بیان ہے اس بات کا کہ ایک لگام اتنی بھاری ہوگی کہ اس کو گویا کھینچنے کے لیے 70,000 فرشتے ہوں گے اور لگامیں کتنی ہوں گی 70,000۔ تو اس سے بھی گویا بتانا یہ مقصود ہے کہ جہنم کتنی ہولناک ہے، کتنی مہیب ہے، کتنا اس کا بڑا سائز ہے۔ تو تاکہ اس سے جو سننے والے ہیں ان کے اندر خوف پیدا ہو، اور اتنا بڑا سائز ہے جس کے بارے میں قرآن مجید یہ کہتا ہے کہ یوم تقول لجہنم هل امتلأتی، کہ اس دن ہم کہیں گے جہنم سے پوچھیں گے کہ کیا تو بھر گئی ہے، تو وہ کہے گی هل من مزید، کیا اور بھی کچھ ہے۔ تو گویا اتنا بڑا سائز ہے اور اس کے مکین بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں طے ہیں متعین۔ وعن النعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول، سیدنا نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا ان اہون اہل النار عذابا یوم القیامہ، قیامت کے دن اہل جہنم میں سب سے کم تر عذاب والا شخص وہ ہوگا۔ قیامت کے دن مختلف لوگوں کو عذاب دیا جا رہا ہے اور بہت سخت عذاب بھی ہیں، ہلکے عذاب بھی ہیں، لیکن کہا کہ اس دن جو سب سے ہلکا عذاب جس شخص کو دیا جائے گا اس کا معاملہ کیا ہوگا، یوزع فی اخمس قدمیہ جمرتان، جو سب سے ہلکا عذاب ہوگا وہ کیا ہوگا کہ اس شخص کے پاؤں کے تلووں کے نیچے دو انگارے رکھ دیے جائیں گے، آگ کے انگارے رکھ دیے جائیں گے، یغلی منہما دماغہ، جس سے اس کا دماغ کھولنے لگے گا۔ یعنی یہ عذاب ہے جس کے بارے میں اللہ کے نبی فرما رہے ہیں کہ یہ سب سے ہلکا عذاب ہے جو وہاں کسی کو دیا جائے گا، کہ اس کے پاؤں کے تلووں کے نیچے دو جلتے ہوئے انگارے رکھ دیے جائیں گے جس سے اس کا دماغ کھولنا شروع ہو جائے گا۔ ما یرا ان احدا اشد منہ عذابا، اور وہ یہ گمان نہیں کرے گا کہ کوئی شخص اس سے بھی بڑھ کر عذاب میں ہوگا۔ یعنی اس کا خیال یہ ہوگا کہ شاید سب سے شدید عذاب مجھے دیا جا رہا ہے۔ اور یہ کنٹراسٹ ہے، ایسا ہی ہے جنت کے بارے میں بھی، ایسا ہی ہے کہ جنت میں جو سب سے کمتر مرتبے کا جنتی ہوگا، جو ایک روایت میں ہے نا، جو سب سے آخر میں جنت میں داخل کیا جائے گا، اس کو اتنا کچھ دیا جائے گا کہ اس کے سان گمان میں بھی نہیں ہوگا، اور وہ یہی خیال کرے گا کہ اس سے زیادہ اللہ کسی کو کیا نواز سکتا، حالانکہ وہ سب سے کمتر انعام و اکرام پانے والا شخص ہوگا۔ تو یہاں برعکس بات بھی یہی ہے کہ جو سب سے کمتر جس کو عذاب دیا جا رہا ہے وہ یہ خیال کر رہا ہے کہ شاید مجھ سے زیادہ شدید عذاب کسی کو نہیں دیا گیا۔ وَإِنَّهُ لَأَهْوَنُهُمْ عَذَابًا، حالانکہ حقیقت یہی ہے کہ وہ عذاب کے اعتبار سے ان میں سب سے ہلکا ہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اللہ سے تعوذ کرنا چاہیے کہ یہ جہنم ہے اور یہ اس کی ہولناکی ہے، اور اس حوالے سے ان لوگوں کو بہت زیادہ اللہ سے ڈرنا چاہیے جو یہ خیال کرتے ہیں کہ دیکھی جائے گی، ایسی بھی کیا بات ہے، کچھ مدت کے لیے عذاب جو ہے وہ ہم بھگت لیں گے۔ یہ تو ہم نے سنا ہی ہوا ہے کہ جس کے اندر ایمان ہے، جس نے لا الہ الا اللہ کہہ دیا ہے، بہرحال اس کو الٹیمیٹلی جنت میں جانا ہی ہے، تو تھوڑی بہت سزا ہم بھگت لیں گے، معاذ اللہ۔ تو یہاں اب اس کی جو ہے سختی کا بیان ہے کہ جو سب سے کم تر شخص ہے جس کو عذاب دیا جا رہا ہے اس کی صورتحال یہ ہے۔ وعن سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالی عنہ ان نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، سیدنا سمرہ بن جندب رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اسی کا بیان ہے کہ منہم من تأخذہ النار الی کعبی، وہ جو مجرمین ہیں، اللہ کے منکرین ہیں، اللہ کے سرکش ہیں، اللہ کے عاصی ہیں، ان کا معاملہ یہ ہوگا کہ ان میں سے وہ بھی ہوں گے کہ جن کو آگ چھو رہی ہوگی یا آگ نے پکڑا ہوا ہوگا ان کے ٹخنوں تک۔ وَمِنْهُمْ مَنْ تَأْخُذُهُ إِلَىٰ رُكْبَتَيْهِ، اور ایسے بھی ہوں گے جن کو آگ نے چھوا ہوگا یا آگ ان کو جلا رہی ہوگی ان کے گھٹنوں تک۔ وَمِنْهُمْ مَنْ تَأْخُذُهُ إِلَىٰ حُجْزَتِهِ، اور بعضے ایسے بھی ہوں گے کہ جن کی آگ پہنچ رہی ہوگی ان کی کمر تک،
وَمِنْهُمْ مَنْ تَأْخُذُهُ إِلَىٰ تَذْقُوتِهِ، اور ایسے بھی ہوں گے کہ جن کو آگ نے چھوا ہوگا، جن کو آگ کھا رہی ہوگی ان کے سینے تک، ہنسلی تک۔ اب یہاں پر بھی گویا عذاب کی مختلف انٹینسٹیز کا بیان ہے کہ جو کب مجرم ہیں ان کو آگ کھا رہی ہوگی ان کے ٹخنوں تک، جو اس سے زیادہ ہیں وہ گھٹنوں تک، جو اس سے زیادہ ہیں وہ کمر تک، اور جو اس سے زیادہ ہیں وہ گویا ان کی گلے تک گویا آگ آئی بھی ہوگی۔ تو اس میں بھی جو بیان ہے وہ اسی بات کا بیان ہے کہ اللہ تعالیٰ کا خوف کرنا چاہیے، اللہ سے ڈرنا چاہیے۔ اللہ کا عذاب بہت شدید ہے، اللہ کے عذاب کو ہلکا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بھی فرمائی ایک موقع پر کہ جو دنیا کی تمہاری آگ ہے، جہنم کی آگ اس سے 69 درجے زیادہ گرم ہے، 69 گنا زیادہ گرم۔ تو صحابہ نے عرض کی کہ بھئی ہمارے لیے تو دنیا ہی کی آگ جو ہے وہ ناقابل برداشت ہے، تو فرمایا کہ نہیں، یہ تو گویا اگر 70 حصے ہیں نا تو اس کا ایک حصہ ہے جس کا تمہیں یہاں تجربہ ہو رہا ہے۔ تو ہم سب کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ڈر اور خوف کے ساتھ اور ایک تنبہ والی زندگی بسر کریں۔